جاوا جاوا سلو سلو ستوب هارت تاچ کرنا ہے بس یہاں دیکھو بھائی سامنے ایک منٹ رکو چلو بس ایسے ہاتھ لگاؤ اس میں ہاں یہ والا دوسرا ہاں ٹھیک ہے تھوڑا ڈاؤن کرو ہاتھ سامنے کرو ایسے ہاتھ ایسے رکھو ڈاؤن کرو تھوڑا دکھ جائے گا انگلیاں اس سائڈ پر بس ایسے بس ہاں